الحمدللہ ہمارے ادارے النکاح کو کام کرتے ہوئے 12 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ ان 12 سالوں میں اللہ کے فضل سے ہزاروں افراد کے رشتے ہمارے ادارے سے ہوئے اور آج وہ سب کامیاب شادی شدہ زندگی گزار رہے ہیں۔ الحمدللہ ادارہ ترقی کی جانب گامزن ہے۔ آپ سب بہن بھائیوں کے اچھے اچھے فیڈ بیکس ہمیں ملتے رہتے ہیں۔ اس وقت النکاح کی اینڈرائڈ ایپلیکیشن اور ویب سائٹ النکاح.com دو پلیٹ فارمز موجود ہیں جن سے آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھ کر فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور اپنی پسند کے اچھے اچھے رشتے تلاش کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس ہر شعبے کے، تقریباً ہر شہر، ہر ملک کے صرف پڑھے لکھے رشتے موجود ہوتے ہیں۔ ہمارے آفس کا ایڈریس اور ٹائمنگ یہاں پر مینشن ہے، آپ آفس بھی تشریف لا سکتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارا ادارہ گورنمنٹ آف پاکستان سے رجسٹرڈ ہے۔ اگر آپ چھوٹے موٹے رشتے کروانے والوں اور میرج بیوروز کے چکر لگا کر تھک گئے ہیں تو ہمارا پلیٹ فارم آپ کے لیے بہترین مددگار ثابت ہو سکتا ہے انشاءاللہ۔ یاد رہے کہ یہ پلیٹ فارم فری نہیں ہے، رجسٹریشن فیس ہوتی ہے۔ ہمیں الحمدللہ حلال اور حرام کی تمیز ہے۔ ہمارے ادارے پر خرچے گئے آپ کے پیسے انشاءاللہ ضائع نہیں ہوں گے۔ آج آپ سے ایک اچھا رشتہ شیئر کر رہے ہیں۔ یہ بھائی جن کی عمر 35 سال ہے، رحمانی اہل سنت برادری سے ان کا تعلق ہے، سنت کے مطابق ان کی داڑھی ہے اور پہلی شادی انہوں نے کی ہوئی ہے، پہلی بیوی موجود ہے، دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں، 4 بیٹے ہیں ان کے اور انٹر پلس ڈپلومہ ان کی تعلیم ہے اور عمان میں جاب کر رہے ہیں۔ ان کی 4 لاکھ پلس منتھلی انکم ہے۔ ان کے لیے اچھے رشتے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ ان سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہماری ایپ پر رجسٹریشن کے بعد ان کی پروفائل کا سیریل نمبر سرچ میں لکھ کر ان کی مکمل پروفائل دیکھ لیجئے اور ان سے رابطہ کر لیجئے۔ مزید معلومات کے لیے ہمارے ادارے پر واٹس ایپ پر رابطہ فرمائیں، نمبر سکرین پر موجود ہیں، یا ہماری ایپ النکاح کو پلے سٹور سے انسٹال کیجئے۔ ایپ کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ ہماری ویڈیوز دیکھنے کا شکریہ۔ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کیا کیجئے تاکہ کسی اور کو بھی فائدہ ہو جائے۔ السلام علیکم۔ النکاح، رشتوں کا جہاں۔